अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो कमली वाले आका मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर, जो ख़ातमुन नबिय्यीन हैं, जो ख़ातमुल मुरसलीन हैं, जिनके बाद ना कोई नबी है ना रसूल है। लाखों करोड़ों दरूदो सलाम हो अहले बैत पर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल मुकाफ़ाते अमल। अल्लाह वालो, आज की वीडियो माह रमज़ान के जुमातुल विदा के हवाले से है। माह रमज़ान का आखिरी जुमा है और इस दिन में क्या किया जाने वाला एक ऐसा आसान और पावरफुल अमल है जिससे आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से जिस भी चीज़ के लिए दुआ करेंगे वो इंशाअल्लाह ताला अज़ीज़ ज़रूर पूरी होकर ही रहेगी। अल्लाह वालो, माह रमज़ान हमारे पास से रुखसत होने वाला है। इसका आखिरी जुमे का दिन भी आ चुका है। मैं दुआ करती हूँ कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमारे तमाम रोज़े, नवाफिल और इबादात को कबूल फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। आज मैं आपको पेश करने जा रही हूँ ये अमल जुमे के दिन का। पूरे दिन में किसी भी वक्त कर लेना है इस अमल को, यानी कि ये अमल जुमे की नमाज से पहले या फिर जुमे की नमाज के बाद किसी भी वक्त आप कर सकते हैं, लेकिन असर की नमाज से पहले पहले आपने इस अमल को कर लेना है, असर की नमाज के बाद नहीं करना। अब इस अमल में आपको 4 रकत नफल नमाज सलातुल हाजत के अदा करने हैं, लेकिन अपनी हाजत नीयत मुराद की नीयत से अदा करने हैं। लेकिन अल्लाह वालों, इस नमाज की फ़जीलत और बरक़ात इतनी ज़्यादा हैं, इतनी ज़्यादा हैं। इसकी फ़जीलत का आलम ये है कि इसकी फ़जीलत अगर बयान करना किसी भी इंसान के बस की बात नहीं है। अल्लाह वालों, अगर आप चाहते हैं कि मेरा फ़लाँ काम भी हो जाए, मेरा फ़लाँ काम भी बन जाए, मेरे जो जो काम रुके हुए हैं वो काम फ़ौरन पूरे हो जाएं, या फिर कोई ऐसी दिली हाजत है, मुराद है जो पूरी नहीं हो रही, या कोई तमन्ना है, मुराद है जिसके लिए आपने बहुत सारी दुआएं की हैं, बहुत सारे अमल कर चुके हैं, बहुत सारे वज़ाइफ कर चुके हैं, बहुत सारे अमलिया आमलों के पास जा चुके हैं, पीरों फ़कीरों के पास जा चुके हैं, लेकिन दिली हाजत पूरी होने का नाम ही नहीं ले रही। ये नमाज को सिर्फ़ एक बार अदा कर लें। अगर कोई अर्जेंट एमरजेंसी काम पेश आ चुका है और आपको फ़ौरी तौर पर उसमें कामयाबी चाहिए, रिज़्क़ में, दौलत में, कर्ज़ में, शादी में, तिजारत, दुकान, मकान, नौकरी, या फिर बीमारी, या फिर दुनिया का कोई भी मसला हो, मुश्किल से मुश्किल हाजत हो। अल्लाह वालों, आज कल तो सबसे ज़्यादा मुश्किल काम है कि रिज़्क़ के हवाले से मेरे बहुत सारे बहन भाई मुझे मैसेजेस करते हैं, व्हाट्सएप करते हैं कि रिज़्क़ में बरकत नहीं है, रिज़्क़ में तंगी है। तो अल्लाह वालों, आपकी अपनी गफलत की वजह से आप अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से गाफिल हो चुके हैं। आप नमाज़ों से, कुरान से, इन चीज़ों से गाफिल हो चुके हैं, जिसकी वजह से आप पर आजमाइश आती है। तो अल्लाह वालों, रिज़्क़ में बरकत चाहिए, कारोबार में तरक्की चाहिए, अच्छी नौकरी चाहिए, अपनी मनपसंद शादी करना चाहते हैं, दुकान अपनी चाहिए, ज़ाती घर चाहिए, या फिर आपको कोई ऐसी बीमारी लग गई है जिसका कोई इलाज नहीं है, तो कोई भी मुश्किल से मुश्किल हाजत आपको हो, इस नमाज के अमल से इंशाअल्लाह ताला हल हो जाएगी। तो ये नमाज आप चाहें तो हर जुमे को, पूरे साल में किसी भी महीने में, किसी भी हफ्ते में जुमे के दिन अदा कर सकते हैं। अल्लाह वालों, अगर आप ये 4 रकत नमाज सलातुल हाजत के हर जुमे के दिन अदा करने का मामूल बना लेते हैं, तो मैं बता नहीं सकती कि इस नमाज सलातुल हाजत की बरकत से क्या क्या हासिल कर सकते हैं। इस नमाज की वजह से आप और आपके घर वालों पर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से हमेशा गैबी मदद रहेगी। गैब से फ़रिश्ते आपकी मदद के लिए हाजिर हो जाएंगे और हमेशा आपके घर पर, आपके कारोबार पर, आप पर रहमत अल्लाह की बरसती रहेगी। तो ये नमाज ना सिर्फ आप खुद पढ़ें बल्कि तमाम घर वालों को भी इसकी आदत डालें कि वो हर जुमे को 4 रकत नमाज सलातुल हाजत के पढ़ा करें। फिर देखें क्या क्या मोजज़ात होते हैं आपके साथ। अल्लाह वालों, कोई मुश्किल काम नहीं है। जब आप नमाज के लिए खड़े हों, नमाज से फ़ारिग होने के बाद वहीं पर बैठकर भी आप अदा कर सकते हैं।
کوئی ٹائم نہیں لگتا، 10 منٹ صرف آپ کے لگیں گے اور آپ کے تمام کام بن جائیں گے۔ تو ویڈیو میں آگے بڑھنے سے پہلے آپ لوگوں سے چھوٹی سی التماس ہے کہ ویڈیو کو مکمل دیکھیں۔ اس میں آپ کی پریشانیوں کے، آپ کی مشکلات کے بہت سارے مسائل ایسے ہیں جو حل نہیں ہوتے، ان کے حل لے کر حاضر ہوئی ہوں۔ اللہ والو، حدیث اور قرآن سے لے کر باتیں آپ کے ساتھ شیئر کی جاتی ہیں۔ اگر آپ ویڈیو مکمل دیکھ لیتے ہیں اور کوئی بھی عمل کرتے ہیں اور آپ کی کوئی مشکل حل ہو جاتی ہے، آپ کی کوئی پریشانی ختم ہو جاتی ہے، یا آپ کا کوئی مسئلہ ایسا اٹکا ہوا تھا وہ بن گیا، تو یقین کریں کہ اللہ رب العزت نے میرا ویڈیو بنانے کا مقصد مجھے دے دیا۔ اللہ والو، روحانی اجازت کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، کومنٹ میں سبحان اللہ لکھ دیں، آپ کو عمل کی اجازت اسی وقت مل جائے گی۔ اللہ والو، اب آتے ہیں عمل کی طرف۔ آپ نے 4 رکعت نماز صلاۃ الحاجت کے ادا کیسے کرنے ہیں؟ اللہ والو، اگر آپ چاہیں تو 4 رکعت نماز صلاۃ الحاجت کے ایک ساتھ بھی پڑھ سکتے ہیں، یعنی ایک سلام کے ساتھ بھی، اور اگر آپ چاہیں تو 2 رکعت سے بھی ادا کر سکتے ہیں، لیکن 2 رکعت سے ادا کرنا زیادہ افضل مانا جاتا ہے۔ اللہ والو، جمعے کے دن تو ویسے بھی ہر مسلمان نہا کر نماز ادا کرتا ہے پاک صاف ہو کر۔ آپ نے بھی پاک صاف حالت میں باوضو ہو کر مصلی پر بیٹھ جانا ہے، اور جو بھی مراد ہے یا حاجت ہے اس کو دل میں رکھ کر جائے نماز پر کھڑے ہو جائیں اور نیت کر لیں۔ اور پہلی رکعت میں آپ نے سورۃ الفاتحہ کے بعد سورۃ الکافرون کو 10 مرتبہ پڑھنا ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایہا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لکم دینکم ولی دین۔ پھر آپ نے رکوع میں چلے جانا ہے، اور سجدہ کرنے کے بعد دوسری رکعت میں آپ نے سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد۔ اس کے بعد آپ نے رکوع، سجدہ اور اتحیات کے بعد سلام پھیر لیں، اور اگر آپ 4 رکعت ایک ساتھ ادا کر رہے ہیں تو اتحیات کے بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑے ہو جائیں، اور پھر تیسری رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد 10 مرتبہ سورہ فلق کو پڑھ لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ 10 مرتبہ سورہ فلق کو پڑھ لیں، اور پھر رکوع اور سجدہ کرنے کے بعد چوتھی رکعت میں سورہ فاتحہ کے بعد سورۃ الناس کو 10 مرتبہ پڑھیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس ملک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ 10 مرتبہ سورہ ناس پڑھ لیں، اور باقی نماز عام نمازوں کی طرح مکمل کر لیں۔ جیسے ہی نماز ادا کر لیتے ہیں تو پھر فوراً سجدے میں سر رکھ کر 3 بار تیسرا کلمہ پڑھ لیں، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم۔ 3 بار آپ نے تیسرا کلمہ پڑھنا ہے، اور پھر اللہ رب العزت سے اپنی وہ حاجت، وہ مراد جو آپ پوری کروانا چاہتے ہیں، اس کے لیے دل کی گہرائیوں سے مانگیں۔ انشاءاللہ تعالی العزیز رمضان کے آخری جمعے کے ایک دن کے عمل سے ہی آپ کی حاجت اور دعا قبول ہو جائے گی۔ میری تمام مسلمان بہنوں سے، ماؤں سے، بیٹیوں سے، بھائیوں سے گزارش ہے کہ یہ نماز آپ لوگ رمضان کے علاوہ بھی ہر جمعے کو لازمی ادا کیا کریں۔ اس نماز کو اپنا معمول بنا لیں۔ صرف 10 منٹ کا یہ عمل ہے اللہ والو۔ 10 منٹ میں اگر آپ کو وہ چیزیں مل جائیں جن کے لیے آپ ترس رہے ہیں تو میرے خیال سے 10 منٹ کوئی زیادہ نہیں ہیں۔ تو آپ نے اس عمل کو
لازمی اپنی زندگی کا حصہ بنانا ہے۔ اگر آپ اس عمل کو اپنی زندگی کا حصہ بنا لیتے ہیں تو آپ کو کوئی اور عمل کرنے کی ضرورت ہی نہیں پیش آئے گی۔ انشاءاللہ صرف ایک بار پورے ہفتے میں جمعے کے دن یہ عمل کرنا ہے اور اپنی من چاہی مرادوں کو اللہ رب العزت سے پا لیں۔ اللہ والو، اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کے تمام مسائل، تمام پریشانیاں، ہر چیز آپ کی ایسے حل ہو، کوئی آپ کو دنیا کا معاملات پریشان نہ کرے، تو آپ 3 کام اپنی زندگی میں شامل کر لیں۔ سب سے پہلا کام 5 وقت کی نماز کی پابندی شروع کر دیں۔ دوسرا کام، ہر وقت باوضو رہیں اور روزانہ کی بنیاد پر تھوڑا بہت قرآن مجید، فرقان حمید کو کھولا کریں۔ اللہ والو، تیسرا اور آخری کام، ذرا توجہ کیجئے گا میری طرف، سب سے ضروری اور اہم بات ہے کہ آپ بد نظر نہ ہوں، یعنی کہ آپ کی نظر پاک ہو، آپ کی تنہائیاں پاک ہوں۔ آپ تنہائی میں بھی کوئی ایسا کام، ایسا گناہ مرتب کرنے سے پہلے اللہ رب العزت کے خوف سے ڈر جائیں، آپ کا دل کانپ جائے کہ میرا رب مجھے دیکھ رہا ہے، تو یقین کریں آپ، میں رب کعبہ کی قسم کھا کر کہتی ہوں کہ آپ دنیا کے عظیم ترین انسان بن جائیں گے۔ کوئی بھی برائی آپ کو چھو کر بھی نہیں گزرے گی، جب آپ کے دل میں اللہ رب العزت کا ایسا خوف اور ڈر پیدا ہو جائے گا کہ میرا مالک مجھے دیکھ رہا ہے، میرا رب کریم مجھے دیکھ رہا ہے، مجھے لوگوں کی نہیں، مجھے اپنے رب کی پرواہ ہے، تو آپ یقین کریں کہ ایک دنیا کی کوئی بھی برائی، کوئی بھی طاقت، کوئی بھی شیطانی عمل آپ کو پریشان نہیں کر سکتا۔ تو اللہ والو، میں آپ کو صرف بول سکتی ہوں، کرنا یا نہ کرنا آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے۔ اگر آپ میری بات مان کر یہ عمل کر لیتے ہیں تو